बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम पढ़ेंगे सूरह आले इमरान और इसकी जो आयत मुबारका है, आयत मुबारका आयत 41 और 42 और 43, ये तीन आयत बैनात हम इसकी तिलावत करेंगे इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाल रब्बि इजअल ली आयह क़ाल आयतुक अल्ला तुकल्लिमन नास सलासत अय्यामिन इल्ला रमज़ा वज़्कुर रब्बक कसीरा वसब्बिह बिलअशी वल इब्कार। इस आयत मुबारक की तजवीद देखिएगा। सबसे पहले क़ाला, क़ाफ मोटा पढ़ा जाएगा और रब्बी के शुरू में जो रा है ये भी पुर पड़ेगा। बा को जीम के साथ मिलाएंगे, जीम को हम करेंगे कलकला क्योंकि जीम हरूफ कलकला में शामिल है। क़ाफ त्वा बा जीम दाल जब ये साकिन होते हैं तो कलकला होते हैं, यानी आवाज़ को डबल करते हैं। रब्बिज अल, आगे देखिएगा रब्बिज अली, यहाँ मद है और मद्दे मुनफसिल है, छोटी मद जिसे कहते हैं। आयतन वक़फ़ करेंगे तो आयह, यहाँ वक़फ़ कर दीजिए क्योंकि रमूज़ औक़ाफ़ से यहाँ पे त्वा है। आगे क़ाल आयतुक, अब यहाँ पे एक और चीज़ देखिएगा कि जो खड़ी ज़बर है उसका साउंड भी आपने पहचानना है और ज़बर ज़ेर पेश का भी आपने उसको भी पहचान के ही अदा करना है। खड़ी ज़बर खड़ी ज़ेर उल्टा पेश को थोड़ा खींचते हैं, लंबा करते हैं, जबकि ज़बर ज़ेर पेश को ज़रा सा भी लंबा नहीं करते। आयतुक आयतुक, आगे अल्ला तुकल्लिमन नास, यहाँ नून मुशद्दद है, यहाँ पे करेंगे गुन्ना। सलासत अय्यामिन इल्ला रमज़ा, अय्यामिन के आखिर में तनवीन है, तनवीन के बाद इल्ला के शुरू में हमज़ा है तो यहाँ इजहार है। और रमज़ा, इसमें रा मोटा है और आखिर में लिखा हुआ तो है रमज़न, लेकिन वक़फ़ करेंगे तो रमज़ा, ऐसे खींच के लंबा करके हम इसको वक़फ़ करेंगे। जी आगे वज़्कुर रब्बक कसीरा वसब्बिह, जी वज़्कुर में रा जो है वो पुर पढ़ा जाएगा, रा मोटा होगा। रब्बक का रा भी पुर पढ़ा जाएगा। कसीरा वसब्बिह, कसीरन पे तनवीन है, तनवीन के बाद वाव इदगाम होगा। कसीरा वसब्बिह बिलअशी वल इब्कार, कार, आखिर में सिर्फ रा को मोटा करना है, उससे पहले जो काफ अलिफ का है वो बारीक ही रहेगा। नेक्स्ट आयत देखिएगा, आयत 42। वइज़ क़ालतिल मलाइकतु या मरियम इन्नल्लाह अस्तफ़ाकी वतहहरकी वस्तफ़ाकी अला निसाइल आलमीन। जी वइज़ क़ालतिल मलाइकतु, यहाँ बड़ी मद है मुत्तसिल। या मरियम इन्नल्लाह, लफ्ज़ अल्लाह पुर है, नून पे गुन्ना है। इन्नल्लाह अस्तफ़ाकी, साद और ता दोनों मोटे पढ़े जाएंगे। इसे हस्तफ़ा की नहीं पढ़ना, ता नहीं बल्कि ता। इन्नल्लाह अस्तफ़ाकी, आगे वतहहरकी, यहाँ भी रा मोटा है, ता भी मोटा है। अस्तफ़ाकी अला निसाइल, यहाँ पे जो मद है मद मुत्तसिल है, बड़ी मद। निसाइल आलमीन, जी उसके बाद आयत 43 देखिएगा। या मरियम क़ुनुती, यहाँ क़ाफ साकिन है और क़ाफ कलकला करेंगे आप। या मरियम क़ुनुती लिरब्बिकी वस्जुदी वरकई, ये थोड़ा सा मुश्किल लफ्ज़ है। वरकई, इसमें रापुर है और आखिर में जो आइन है वो साउंड भी आपने निकालना है। वरकई, ऐसे आइन का यहाँ प्रैक्टिस कीजिएगा।
مع الراکعین، یہاں بھی آئین کا خیال رکھیے گا، را اس میں بھی پر پڑھا جائے گا۔ اب یہ جو 3 آیات بینات ہیں آپ اس کا ترجمہ سماعت کر لیجیے گا۔ جی سب سے پہلے آیت 41 دیکھیے گا۔ قال، اس نے کہا، کس نے؟ یعنی حضرت زکریا علیہ السلام نے، ربی اے میرے رب، اجعل مقرر فرما دیجئے، لی میرے لیے، آیتن کوئی نشانی۔ قال، اس نے کہا، آیتو کا تیری نشانی، اللہ کہ نہ، تکلمہ بات کرے گا، الناس لوگ، ثلاثت ایام 3 دن، الا مگر، رمزن اشارہ، وَاذْكُرْ تو یاد کر، ربک اپنے رب کو، کثیراً بہت، وسبح اور تسبیح کر، بالعشی والابکار شام اور صبح کے وقت میں اس کو صبح شام اللہ کی تسبیح جو ہے وہ کیا کریں۔ اس کا تھوڑا مفہوم دیکھیے گا۔ حضرت زکریا علیہ السلام نے جب بیٹے کی خوشخبری ملی تو انہوں نے کہا کہ مالک آپ کوئی نشانی جو ہے وہ میرے لیے مقرر کر دی جس سے مجھے یہ پتہ چل جائے کہ میرے بیوی کے ہاں حمل قرار پا گیا ہے، تاکہ وہ اسی وقت سے کیا کریں، شکر ادا کرنے میں لگ جائیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ نشانی بتلائی کہ جب حمل قرار پائے گا تو تم پر ایسی حالت طاری ہو جائے گی، اے زکریا علیہ السلام، تم پر ایسی حالت ہو جائے گی کہ تم کوئی بھی دنیاوی بات نہیں کر سکو گے، کسی کے ساتھ آپ 3 دن تک کوئی بات نہیں کر پائیں گے، آپ کی زبان کو بند کر دیا جائے گا، صرف آپ کی زبان سے اللہ کا ذکر ہے، تسبیح، اور وہ تو جاری رہے گی، لیکن اس کے علاوہ جو ہے آپ دنیا کی کوئی بھی بات کسی بندے کے ساتھ نہیں کر سکیں گے، آپ کی زبان کیا کر دی جائے، اللہ کے حکم سے بولنا آپ کے لیے بند کر دیا جائے گا۔ ہاں لیکن اگر آپ نے کسی سے بات کرنی ہو تو آپ اشاروں میں آپ اس کے ساتھ بات کر سکتے ہیں۔ دی نیکسٹ آیت دیکھیے گا، وَإِذْ اور جب قالت کہا، الملائکۃ فرشتوں نے، یا مریم اے مریم، ان اللہ بے شک اللہ، اصطفاکی چن لیا تجھ کو، وطہرکی اور پاک کیا تجھ کو، واصطفاکی اور برگزیدہ کیا آپ کو، علی نساء العالمین تمام جہان کی عورتوں پر۔ دی فرشتوں نے حضرت مریم علیہ السلام کو خطاب کر کے کیا کہا کہ اے مریم، بے شک اللہ تعالیٰ نے تمہیں چن لیا ہے، تمہیں اللہ نے پاکیزگی عطا کی ہے، اور دنیا جہان کی ساری عورتوں میں تمہیں اللہ تعالیٰ نے منتخب کر کے یہ اتنی بڑی فضیلت آپ کو بخشی ہے کہ ایک پیغمبر کی ماں بننے کا شرف اللہ تعالیٰ آپ کو عطا کریں گے۔ یا مریم اے مریم، اقنتی تو فرمانبرداری کر، لربی کی اپنے رب کی، وسجدی اور سجدہ کر، ورکعی اور رکوع کر، مع الراکعین رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع بھی کیا کرو۔ جی تو امید ہے بات سمجھ آ گئی ہوگی۔ اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا سبق مکمل ہو گیا۔ ایک سوال آپ سے پوچھا تھا کہ حضرت زکریا علیہ السلام اور بی بی مریم کا آپس میں کیا تعلق تھا، کیا رشتہ داری تھی؟ تو اس کا جواب یہ تھا، بہت سارے لوگوں نے جواب دیا ہے اور جواب ماشاءاللہ ٹھیک دیا ہے، کہ حضرت زکریا علیہ السلام کی جو بیوی تھیں، یعنی حضرت یحییٰ علیہ السلام کی جو والدہ اور حضرت مریم علیہ السلام کی والدہ، یہ دونوں آپس میں حقیقی بہنیں تھیں، تو اس اعتبار سے حضرت زکریا علیہ السلام حضرت مریم کے خالو تھے۔ جی تو اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا سبق مکمل ہو گیا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے، ہمیشہ خوش رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔